17 जनवरी को वीनस नाम का एक प्लैनेट है जो आपके सेकंड हाउस को रिप्रेजेंट करता है। सेकंड हाउस मींस हाउस ऑफ मनी मेकिंग, हाउस ऑफ जॉब। इस तरह के टाइम बिहेवियर में हर ही एज ग्रुप के वर्गोस के अंदर नया तरतीब जिंदगी, नया मिशन। अस्सलाम वालेकुम वर्गोस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एस्ट्रोलॉजिकल एनालिसिस के साथ, वीकली रिसर्चेस के साथ। 12 जनवरी से 18 जनवरी तक जो भी न्यू पोजीशन ऑफ प्लैनेट्स बनेगी वो आपको क्या फेवर्स दे सकती है, क्या नई नेमतें आप पर आश्कार हो सकती हैं, किस तरह के ज़िंदगी में कामयाबी के रास्ते खुल सकते हैं, उनकी थोड़ी तरतीब बयान करता हूँ। 17 जनवरी को वीनस नाम का एक प्लैनेट है जो आपके सेकंड हाउस को रिप्रेजेंट करता है। सेकंड हाउस मींस हाउस ऑफ मनी मेकिंग, हाउस ऑफ जॉब, हाउस ऑफ सोर्स ऑफ इनकम, हाउस ऑफ इन्वेस्टमेंट्स या फिर किसी भी तरह के माली फवाइद। और वीनस आपके लिए 6th एंगल पर एग्जॉल्टेड होगा। दैट मीन्स जब 17 जनवरी आएगी तो वो प्लैनेट जो आपके अंदर ऐसी तड़प पैदा करता है, ऐसे जज्बात पैदा करता है जिससे आप अपनी ज़िंदगी में ज़रिया माश के मामलात पर सही सही फ़ैसले ले पाते हैं, जिसकी वजह से आप अपनी ज़िंदगी में इन्वेस्टमेंट के सही सही डिसीजन ले पाते हैं, जिसकी वजह से आप अपनी स्किल्स को रिवॉर्ड्स में, मनी मेकिंग में, रिस्पेक्ट में कन्वर्ट कर पाते हैं। वो प्लैनेट आपके लिए फेवरेबल हो जाएगा। आप पूरे इमोशनल स्ट्रेंथ से अपने आप को ट्रांसफॉर्म करते हुए, अपने प्लान्स को ट्रांसफॉर्म करते हुए, अपने जज्बात को ट्रांसफॉर्म करते हुए नई तरह से सोर्स ऑफ इनकम की तरफ तवज्जो देंगे। ये एक ऐसा टाइम बिहेवियर होगा जिसमें आप रूटीन परफॉर्मेंसेस तो करते ही जाएंगे without any resistance, without any trouble, without any complaint, but उस रूटीन एफर्ट्स के साथ साथ आपके अंदर ये तड़प उठेगी, आपके अंदर ये कसक पैदा होगी, आपके अंदर ये जज्बा पैदा होगा कि आपको इससे ज़्यादा लेवल पर तरक्की की तरफ जाना चाहिए। फॉर द फ्यूचर सिक्योरिटी, फॉर द फैमिली नीड्स एंड डिज़ायर्स, फैमिली की ज़रूरियात कैसी पूरी की जाए, फैमिली की खुशियाँ या ख्वाहिशें कैसी पूरी की जाए, उसके लिए आपको करना। रूटीन तो चलती रहेगी, लाइक किचन रन करना, जो बेसिक सी नीड्स होती हैं लाइफ की, वो बहरहाल पूरी होती जाएंगी। इस तरह के टाइम बिहेवियर में हर ही एज ग्रुप के वर्गोस के अंदर नया तरतीब ज़िंदगी, नया मिशन, नई वैल्यू एडेड सर्विसेज उन्हें अपनी तरफ माइल करेगी कि इस तरफ आप कोशिश करो। लाइक किसी को मार्केटिंग करनी है, किसी को इन्वेस्ट करना है, किसी को जॉब स्विच करनी है, किसी को जॉब से बिजनेस की तरफ आना है, किसी ने उलझी हुई इन्वेस्टमेंट्स को रिकवर करना है, किसी ने लो प्रॉफिट रेशो से निकलकर अपर लेवल ऑफ प्रॉफिट रेशोज में इंटर होना है। अब वो स्ट्रैटेजीज बनाएगा। न्यू स्टार्टअप्स, new content making, new creative mentality, new explanation skills, new educational responsibilities, new type of high level of pleasures. These are all expected during this season, जो कि 17 जनवरी से शुरू होगा। ये 21 से 24 दिन का सीज़न होता है। अमूमी तौर पर वीनस इतने ही दिनों के लिए आपके 6th एंगल पर आता है, तो ये एडवांटेजेस आपको 17 जनवरी से मिलना शुरू होंगे। एक और तरह के एडवांटेजेस इसी ही वीनस प्लैनेट से आपको मिलेंगे। वीनस इज आल्सो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर 9th एंगल। तो पेशंगोई क्या बनती है व्हेन द वीनस इज पॉजिटिव? रुपया पैसा और वो जो कसक तड़प मैंने सब बयान की वो तो रहेगी, लेकिन आपके तल्लुकाते आमा कहते हैं पब्लिक रिलेशंस, मुआशरती तल्लुकात, एंड तल्लुकाते ख़ास यानी कि पर्सनल रिलेशन विद द सीनियर्स, विद द लव वंस, विद द बॉसेस, विद द स्टेक होल्डर्स, वो भी बढ़ेंगे। तो दैट मीन्स आपके पास अपॉर्चुनिटीज विद द सक्सेसफुल पीपल वो भी बढ़ने वाली है। ऑफर्स आना, आपके जो बनाए हुए कवानीन हैं
آپ کی اپنی ذات کے لیے ان قوانین کا انٹرنیشنل یا نیشنل قوانین کے ساتھ مرج ہو کر فاسٹ ترقی کرنا، یا آپ کے فرسٹ ٹائم بنائے ہوئے رولز، لائن آف ایکشنز، اس کو کوئی سکسیسفل آدمی سپورٹ کرنا، کوئی سکسیسفل فرم، کسی سکسیسفل کمپنی کا سپورٹ کرنا، تاکہ آپ کے لائن آف ایکشنز کو وہ اڈاپٹ کر کے آپ کو بھی ترقی دیں اور ان کی کمپنی میں بھی ترقی ہو. دیز آر دا پاسبلٹیز. آپ کے آئیڈیاز کو، آپ کی پلاننگز کو، آپ کی کیلکولیشنز کو اپریشیٹ کیا جائے گا. پھر اگلی پیشن گوئی چاند سے ریلیٹڈ ہے. شعبان کا چاند ہوگا 18 جنوری کو، آپ کے 5th اینگل پر ہوگا. دس از another positivity. 5th اینگل means the angle of deal making, the angle of your communication skills, the angle of your spirituality, the angle of your peace of heart, the angle of your teamwork, the angle of your behavior with the colleagues, behavior with the co-workers, behavior with the employees, behavior with the friends. یہ بھی pleasant رہنے والا ہے. ان دو پلانٹری چینجز کے بعد سپیڈ اپ تو ہوگی لائف، مشن تو تیز چلیں گے، ریوارڈز بھی آبویسلی تیز ملیں گے، ایکسپیکٹڈ تو یہی ہے. لیکن پھر بھی اگر کوئی ورگو اپنے اندر لیزینس دیکھے، اپنے اندر سلو ڈیسیجن دیکھے، اگریسونیس دیکھے، یا پھر کسی طرح سے کمپرومیٹیو سا رویہ، فیئرفل سا رویہ، کچھ بزدلی کا پہلو آئے، تو اس ورگو کو یہ چیز زیادہ دیر برداشت نہیں کرنی چاہیے کہ وہ انہی کمپلیکیشن کے ساتھ آگے بڑھتا رہے. میرا مشورہ ہے کہ ابھی نئے سال کا آغاز ہی ہے، تو اس کنڈیشن میں بیس بنایا جائے، مومنٹم آف سکسیس کریٹ کیا جائے ان دا منی میکنگ، ان رسپیکٹ میکنگ، ان اتھارٹی میکنگ. تو اس کے لیے اگر تھوڑی سی ریمیڈیز، تھوڑا ٹریٹمنٹ بھی لے لیا جائے تو اچھا ہے. As you are a genius personality, your genius nature, your deep thinking nature، یہی آپ کا ٹول آف سکسیس بنے گی. تو جینیس نیچر کو اسموتھنیس چاہیے ہوتی ہے، اسے ٹربلز نہیں چاہیے ہوتے. اگر کسی وجہ سے ٹربلز پچھلے ایکسپیرینسز سے، پچھلی فکروں سے، پچھلے غموں سے آپ کے ساتھ چپک گئے ہیں، تو انہیں اپنے آپ سے دور کرنے کے 2 طریقے ہیں جو آزمودہ ہیں. ایک تو یہ کہ سورہ شمس پڑھی جائے 5 دفعہ ایک دن میں، اس سے دل میں اطمینان پیدا ہوتا ہے. ویسے بھی ذکر الہی دلوں میں اطمینان پیدا کرتا ہی ہے، اس کا کوئی بھی طرز ہو. تو سورہ شمس بھی اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کا ایک طرز ہے، ایک ریکویسٹ کرنے کا طرز ہے، جس سے آپ کو دل میں اطمینان پیدا ہوگا. اینڈ ایز اے ورگو اگر یلو سفائر، روبی، بلو سفائر ایسے سٹونز پہنے جائیں تو یہ ایک کیٹلسٹ کے طور پر آپ کے لیے سپورٹیو ثابت ہوں گے، جو آپ کے اندر کی سلو ڈیسیجنز یا سلو بیہیویئرز کو سپیڈ اپ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. گو ود دا روبی، دیٹ از مور افیکٹو. 10 کیرٹ ان رائٹ ہینڈ رنگ فنگر، دیٹ از انف. اگر یہ 2 ریمیڈیز پرفارم کرنے سے یو ول بی ایبل ٹو کنسیو یور سکسیسز، کنسیو یور پلانز، کنسیو یور ریئل ریوارڈز، دین فائن. اگر نہیں تو پھر اس کے بعد بھی کئی اسٹیپس ہیں ٹریٹمنٹ کے جس سے استفادہ حاصل کیا جا سکتا ہے، لیکن وہ پبلکلی پرسکرائب نہیں کیے جا سکتے. آپ کو اس کے لیے اپنی بر چارٹ کیلکولیشنز کے بعد ہی ان ٹریٹمنٹ کی طرف جانا چاہیے. پرسنل کیلکولیشنز کے لیے یہ واٹس ایپ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں. وہاں کالز ابلائج نہیں ہوتی ان واٹس ایپ نمبرز پر. اگر آپ ایک چھوٹا سا میسج کریں گے کہ آپ کو اپنی بر چارٹ کیلکولیشنز کے لیے ٹائم چاہیے، تو میرا سٹاف آپ کو گائیڈ کر دے گا. 3 ایونٹس اگلے ہفتے بھی ہونے والے ہیں، جو اس ہفتے کے ایونٹس میں مزید تقویت دیں گے، مزید پاور بھریں گے. ان کا کلو دے دیتا ہوں، لیکن ان کی ڈیٹیل تو اگلے ہی ہفتے بیان کروں گا. پہلا یہ کہ سورج ایک نئے اینگل پر جائے گا کمنگ ویک میں، مارس ایک نئے اینگل پر جائے گا کمنگ ویک میں، اینڈ مرکری بھی آپ کا رولنگ پلانٹ، یہ بھی ایک نئے اینگل پر جائے گا کمنگ ویک میں. تو 3 پلانٹ جب نئے اینگل پر جائیں گے تو ایک میجر چینج ایکسپیکٹڈ ہے ان ہول لائف، ان ایوری سیکٹر آف یور لائف. تو وہ ڈیٹیل اگلے ہفتے بیان کروں گا. اس ہفتے آپ کی ایموشنل ٹرانسفارمیشن سیزن شروع ہو جائے گا، اور اگر آپ نے اسے گریب کر لیا تو اگلے ہفتے میں جو آنے والی چینجز ہیں اس کا بیس آپ بنا چکے ہوں گے. امید کرتا ہوں کہ آج والی ویڈیو آپ کے لیے نالج کی وجہ بنی ہوگی، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو سمجھنے کی وجہ بنی ہوگی. آپ اپنے کچھ پلانز کو بھی اچھے انداز سے ترتیب دے لیں گے.
اور جب اس نالج کے بعد آپ کو اتنا سا بھی فائدہ حاصل کریں تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا. برگوز آپ لوگوں کی دعائیں میرے لیے بہت معنی خیز ہیں, دنیا کے لیے بھی آخرت کے لیے بھی. اینڈ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا, آپ کی محبتیں ہمارے حوصلوں کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ نے کے پاس.